آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه وليكتب بينكم كاتب بالعدل ولا يأب كاتب أن يكتب كما علمه الله فليكتب وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا فإن كان الذي عليه الحق سفيها أو ضعيفا أو لا يستطيع أن يمله فليملل وليه بالعدل استشهدوا شهيدين من رجالكم فإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان ممن ترضون من الشهداء أن تضل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى ولا يأبى الشهداء إذا ما دعوا ولا تسأموا أن تكتبوه صغيرا أو كبيرا إلى أجله ذلكم أقسط عند الله وأقوم للشهادة وأدنى ألا ترتابوا إلا أن تكون تجارة حاضرة تديرونها بينكم فليس عليكم جناح ألا تكتبوها وأشهدوا إذا تبايعتم ولا يضار كاتب ولا شهيد وإن تفعلوا فإنه فسوق بكم واتقوا الله ويعلمكم الله والله بكل شيء عليم. قال المؤلف المفسر رحمه الله تعالى هذه الآية الكريمة أطول آية في القرآن العظيم. ابو فسر رحمة الله عليه سعيد برشاد فرماتی ہے کہ قرآن پاک کی سب سے لمبی آیت جو ہے یہی آیت مبارک ہے. وقد قال الإمام أبو جعفر بن جرير حدثنا يونس قال أخبرنا ابن وهب قال أخبرني يونس بن شهاب قال حدثني سعيد بن المسيب أنه بلغه أن أحدث القرآن بالعرش آية الدين. اب مفسر رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ سعيد بن المسيب نے فرمایا کہ مجھے یہ بات پہنچی ہے کہ قرآن پاک سے تازہ آنے والی چیز عرش سے آنے والی چیز جو ہے وہ یہی آیت دین ہے جس میں اللہ نے لین دین اور دین قرض کے احکام بیان فرمائے. وقال الامام احمد حدثنا عفان قال حدثنا حماد بن سلمة عن علي بن زيد يوسف بن مهران بن عباس انه قال لما نزلت آیت الدین قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن أول من جاهد آدم عليه السلام أن الله لما خلق آدم مسى ظهره فأخرج منه ما هو ضار إلى يوم القيامة فجعل ذرية والإبراء فيهم رجل يزهو فقال أي رب من هذا قال هو ابنك داود قال أي رب كم عمره قال 60 عاما قال رب زد في عمره قال لا إلا أن نزيده من عمرك وكان عمر آدم 1000 سنة فزاده 40 عاما فكتب عليه بذلك كتابا وأشهد عليه الملائكة فلما اعتذر آدم عليه الصلاة الملائكة قال إنه قد بقي كم عمري 40 عاما فقيل إنك ذهبت على ابنك داود قال ما فعلت فأبرز الله عليه الكتاب وأشهد عليه الملائكة. وحدثنا أسود بن عامر الحنبلي وذكر أبو ذر فيه وتم الله داود 100 وتم آل آدم 1000 سنة وقضى رواه نبي آدم يوسف بن أبي داود بياسي وزاد هذا غريب جدا وجدان في حديثه نكارة. اب مفسر رحمة الله عليه ارشاد فرماتے ہیں کہ ایک روایت مبارک میں آتا ہے کہ جب یہ آیت اتری آیت الدین تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سب سے پہلا انکار جو ہے وہ آدم علیہ السلام نے کیا کیونکہ آدم علیہ السلام کے پشت سے اللہ تبارک و تعالی نے جتنی قیامت تک آدم علیہ السلام کی اولاد ہونی ہے ان کے ارواح کو نکالا عالم ارواح سارے روح کو ظاہر کر دیا پھر عالم مثال کے اندر آدم علیہ السلام کو دکھلایا کہ یہ تیری اولاد. اس میں دو قول ہیں علماء کے.
یا تو اللہ نے جس انسان کو جس شکل میں پیدا کرنا تھا وہ صورت دکھلا دی گئی، یا فقط ارواح جو ہیں وہ روح دکھلا دیے گئے، لیکن زیادہ راج یہی ہے کہ روح کے اندر اللہ نے انہیں اس شکل کا پرتاؤ بھی دکھلا دیا، کیونکہ جب انہوں نے اپنے بیٹوں کو دیکھا تو ایک بیٹے جو ہیں وہ بڑے کأنہو یزہو، یزہو کہتے ہیں جیسے کوئی روشنی ہو چمک رہا ہو، تو انہوں نے پوچھا اللہ تبارک و تعالیٰ سے کہ اللہ یہ میرا بیٹا کون ہے، تو انہوں نے فرمایا یہ تمہارا بیٹا ہے داؤد علیہ السلام اس کا نام ہوگا اور یہ اللہ کا نبی ہوگا اور اپنے اپنے وقت میں پیدا ہو. تو آدم علیہ الصلوۃ والسلام نے پوچھا کہ یا اللہ میرے اس بیٹے کی عمر کتنی ہے، تو اللہ پاک نے ارشاد فرمایا کہ اس بیٹے کی عمر جو ہے وہ 60 سال ہے. آدم علیہ السلام نے درخواست پیش کی کہ یا رب العالمین آپ مہربانی فرمائیں اس کی عمر جو ہے 100 سال تو کر دیں، 60 کے بجائے چلو یہ 100 سال تو زندہ رہیں کم از کم. تو اللہ نے فرمایا کہ ہاں یہ ہو سکتا ہے کہ ہم 100 سال تمہارے اس بیٹے کی عمر کر دیتے ہیں، لیکن تمہاری عمر سے پھر 40 سال کاٹ لیے جائیں گے. آدم علیہ السلام کی عمر تھی 1000 سال، تو حکم یہ ہوا کہ بھائی 960 سال پھر تمہاری عمر ہو جائے گی اور 40 سال تمہارے کاٹ کے تمہارے بیٹے کو دے دیے. آدم علیہ السلام نے عرض کیا کہ اللہ مجھے قبول ہے، اللہ نے حکم دیا فرشتوں کو کہ لکھ لو اور اس پہ گواہی بھی ڈالو اور آدم علیہ السلام سے دستخط اور تحریر بھی لے لو. اب سب کچھ جب مکمل ہو گیا، وقت گزر گیا، اپنا اپنا دور آ گیا، تو اب جب آدم علیہ السلام کی موت کی گھڑی آئی اور فرشتے آئے روح قبض کرنے کے لیے، تو آدم علیہ السلام نے کہا کہ بھی تم کیسے روح قبض کرنے کے لیے آ گئے ہو، میری تو ابھی عمر 40 سال باقی ہے، تم 40 سال پہلے آ گئے ہو. تو انہوں نے کہا کہ آدم علیہ السلام آپ نے 40 سال تو اپنے بیٹے کو دیے تھے حضرت داؤد علیہ السلام کو، لہذا عمر تو پوری ہو گئی. انہوں نے کہا کہ نہیں میں نے تو نہیں دیے. تو حضرت آدم علیہ السلام نے گویا کہ پہلا انکار کیا اور اس معاہدے سے آپ جو ہے قائم نہ رہے، اور اسی طرح پھر آپ کی اولاد میں بھی انکار آ گیا. جس طرح ایک صحیح حدیث میں آتا ہے کہ حضور پاک نے ارشاد فرمایا نسی آدم و نسی ذریته، آدم علیہ السلام جو بھول گیا تو پھر اولاد میں بھی بھولنا آ گیا، کہ اللہ تبارک و تعالی نے حکم دیا تھا کہ اس درخت کے قریب نہ جاؤ، لیکن بھول کے آدم علیہ السلام چلے گئے. تو جب ابا بھولے تو اس نسیان کا اثر جو ہے وہ امت میں بھی آ گیا. اب جناب جب یہ ہوا تو اللہ نے فرمایا کہ اچھا چلو آدم علیہ السلام کی عمر بھی 1000 سال پوری کر دو اور داؤد علیہ السلام کو بھی 40 سال دے دو. تو بہرحال لیکن یہ بات یاد رکھیں کہ ایک تو یہ حدیث جو ہے بالکل غریب ہے، یعنی اس کے اندر بہت بڑی خرابت ہے. دوسرا اس کے اندر ایک راوی ہے زید بن جدعان، وہ جو ہے وہ اس قسم کی منکر روایتیں اکثر بناتا بھی ہے، تو لہذا اس روایت کے اندر جو ہے وہ یعنی 100% قابل اعتماد بات جو ہے وہ نہیں ہے. اور دوسرا بھی بات یہ ہے کہ نظام جو ہے وہ یوں سمجھیں کہ جب اللہ نے قرآن میں یہ بات فرما دی ہے کہ وما تدری نفس بازا تکسب غدا وما تدری نفس بأی ارض تموت، یہ خاص علم ہے جن کا اللہ نے کسی بندے کو علم نہیں دیا کہ تمہاری موت کیا ہوگی اور کل کیا ہوگا، کہاں تمہاری موت آئے گی. تو پھر آدم علیہ السلام کو پیشگی موت کا پتہ ہونا کہ بھی ابھی 40 سال باقی ہیں، یہ ساری چیزیں جو ہیں ان نصوص سے بھی ٹکراتی ہیں. اور اسی طرح دوسری بات یہ بات بھی نصوص سے ٹکراتی ہے کہ داؤد علیہ السلام کا آواز کے اندر جو حسن و جمال ہے وہ تو مشہور ہے کہ اللہ نے ان کو بڑی آواز عطا فرمائی تھی، اور آواز اتنی رسیلی تھی اور اتنی میٹھی آواز اللہ نے انہیں دی تھی
کہ انسان تو انسان اگر کبھی جانور بھی سن لیتے تھے آپ پڑھ رہے ہوتے تو جانور بھی ٹھہر جاتے تھے، پرندے بھی اڑتے ہوئے رک جاتے تھے، اللہ نے ایسی آواز دی تھی. اور یہ بات بھی صحیح حدیث سے ثابت ہے کہ ایک دفعہ میرے آقا سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وآلہ آلہ وآصحابہ وسلم تسلیمن کثیرن کثیرا، آپ جناب تشریف لے جا رہے تھے کہ آپ کے صحابی حضرت ابی موسیٰ قرآن شریف پڑھ رہے، تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہو گئے اور قرآن مبارک سنتے رہے. صبح کو جب آئے ابی موسیٰ آپ کی خدمت میں تو آپ نے فرمایا ماشاء اللہ لقد اوتیتا من مزامیر آل داؤدا او کما قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ نے فرمایا کہ میرے صحابی تمہیں بھی اللہ نے وہ صوت دیا ہے جو داؤد علیہ السلام کو دیا تھا، ماشاء اللہ تم اتنا پیارا قرآن پڑھ رہے تھے رات. اس نے کہا حضور کاش مجھے پتا ہوتا کہ آج میرا آقا خود سن رہے ہیں، لحبرتہ تحبیرن، پھر میں بنا بنا کے قرآن پڑھتا، میں تو ویسے پڑھ رہا تھا اپنے خیال میں جیسے آدمی عام پڑھتا ہے، میں تو اسی انداز میں پڑھ رہا تھا، مجھے پتا تو نہیں تھا کہ آج صاحب قرآن خود میرا قرآن سن رہے ہیں. اگر مجھے یہ پتا ہوتا کہ آج میرے آقا سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے کروڑوں صلوات و سلام ہوں میرے آقا پہ کہ آج آپ خود تلاوت سن رہے ہیں، لقد حبرتہ تحبیرا، حضور پھر میں قرآن کو سنوار سنوار کے پڑھتا. تو اس لیے یہ بھی حکم ہے کہ اللہ نے اگر اچھی آواز دی ہے تو قرآن کو سنوار سنوار کے پڑھا جائے قرآن کو. اور پھر سنوارنے کا یہ بھی مطلب ہوتا ہے کہ ادائیگی حروف کا پورا پورا خیال کیا جائے، یہ نہ ہو کہ حروف جو ہیں وہ آواز کے تابع ہو جائیں، جیسے بعض جاہل لوگ پڑھتے ہیں آواز بڑی اچھی ہوتی ہے لیکن اپنی آواز کی رعایت کرتی ہیں اور قرآن کے وقف کا فصل کا فصل کا خیال نہیں کرتے، وہ پڑھنا جو ہے وہ تو ناجائز ہے. ترتیل کا معنی ہی یہ ہوتا ہے کہ حروف کی ادائیگی مخارج کی ادائیگی اس کا بھی پورا پورا خیال ہو. زینوا اصواتکم بالقرآن، اور قرآن پاک کو پھر تم خوبصورت آواز کے ساتھ پڑھو تاکہ لوگوں کے دل کے اندر وہ زیادہ سے زیادہ اثر کرنے والا ہوتا ہے. اور ویسے بھی مومن کے لیے جب قرآن پڑھے یا پڑھا جائے یا سنے وَإِذَا تُلِيَتْ عَلَيْهِمْ آيَاتُهُ زَادَتْهُمْ إِيمَانًا، جب وہ قرآن پڑھا جاتا ہے تو ان کے ایمان جو ہیں وہ تازہ ہو جاتے ہیں اور زیادہ ہو جاتے ہیں. اس لیے بہرحال اس روایت میں نکارت ہے اور اس روایت میں غرابت ہے. اور زید بن جدعان جو راوی ہے لہو مناکیر، اس کے اکثر روایات جو ہیں منکر ہوتی ہیں کہ آدم علیہ السلام، اور پھر یہ دیکھیں کہ اللہ کا نبی ہے آدم، وہاں تو ایک حکم دیا گیا اور آدم علیہ السلام بھول گئے، اللہ نے حکم دیا کہ اس درخت کے قریب مت جانا لیکن آدم علیہ السلام چلے گئے بھول گئے. فنسی آدم ولم نجد لہ عزما، اللہ نے فرمایا کہ آدم بھول گئے. حضور پاک نے بھی فرما دیا کہ نسی آدم ونسی ذریته، کہ آدم علیہ السلام بھی بھول گیا اس کی اولاد میں بھی بھول آ گئی. اچھا پھر یہ دیکھیں کہ اس بھولنے کو، نبیوں کی بھول بھی عجیب چیز ہے نا، انبیاء کا مقام دیکھیں نا کہ انبیاء اگر بھول بھی جائیں تو پوری امت پہ رحمت ہو جاتی. دیکھو نا آدم علیہ السلام بھول گئے تو اولاد میں بھول آ گئی، اللہ نے اپنے بندوں سے اگر بھولنے میں کوئی غلطی ہو جائے معاف کر دی تو ساری مخلوق کو قیامت تک آدم علیہ السلام کے بھولنے کا فائدہ ہو گیا کہ نہیں ہو گیا؟ اگر کوئی آدمی رمضان شریف میں بھول کے پانی کا پورا گلاس پی جائے تو روزہ نہیں ٹوٹتا. اچھا اسی طرح باقی ائمہ کا تو اب بھی اسی پہ فتویٰ ہے کہ اگر ایک آدمی نے احرام میں عمرے میں حج میں بھول کے غلطی کی ہے وہ کہتے ہیں دم نہیں ہے معاف ہے، وہ کہتے ہیں رفع عن امتی الخطا والنسیان، اللہ پاک نے امت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سے جو بھول چوک میں بات ہو جائے وہ کہتے ہیں دم تب پڑتی ہے جب متعمدن غلطی کرے، جان کے غلطی کرے عمدن. ایک ہے کہ اس نے جہلن یا نسیانن، یا ہے کہ وہ حکم نہیں جانتا تھا، یا یہ ہے کہ وہ بھول گیا تھا، تو کہتے ہیں اس میں کوئی جرمانہ نہیں. لیکن امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ بڑے سخت ہیں، وہ فرماتی ہیں چاہے حج کے احکام میں عمرے کے احکام میں کوئی جہالت کی وجہ سے کوئی بھول کی وجہ سے کچھ بھی غلطی کرے وہ کہتے ہیں دم پڑے گی،
وہ کہتے ہیں 1400 سال گزر گئے ابھی امت دین نہیں سیکھی تو کب سیکھیں گے. ان کا ذمہ داری ہے کہ طلب العلم فریضت علی کل مسلم و مسلمہ, علم سیکھنا جو ہے اللہ کے نبی نے فرض قرار دیا ہے, تو علم کا معنی یہی دین کا علم سیکھنا ہے, تو ان کی ذمہ داری ہے کہ وہ علم سیکھے. اور وہ فرماتے ہیں کہ نسیان کا معنی وہ ہوتا ہے کہ آدمی سے صاحب نسیان ہو گیا, ایک منٹ میں, سیکنڈ میں, دو منٹ میں, روزے کے ساتھ تھا, یاد نہیں رہا, پہلا روزہ تھا, عادت بنی ہوئی تھی, گھر میں گیا, پانی رکھا تھا, گلاس پی گیا, اب یاد آیا. تو لیکن یہ کیسا نسیان ہے کہ وہ پورا عمرہ کر رہا ہے, صفا دوڑ رہا ہے, مینا جا رہا ہے, سینکڑوں آدمی اور بھی کرے, وہ کہتے میں تو بھول گیا. تو وہ کہتے ہیں کہ یہ ایسی ہے جیسے ہمارے یہاں عام رواج ہے, وہ کہتے ہیں کہ جی ہم جب احرام کے لیے آئے, عمرے کے لیے آئے, تو ہم کراچی میں جب آئے تو ہمارا سامان اور چادریں جو تھیں وہ اس صندوق میں رکھ دی ہم نے جو وزن ہو کے ہوائی جہاز والوں نے لے لیا. اب ہمارے پاس چادریں نہیں تھی, جی ہم کیا کرتے, ہم بھول گئے. تو فرماتے ہیں تم آئی عمرہ کرنے رہے ہو تو بھول کیا گئے, تو پھر کرنے کیا آ رہے تھے؟ کہتے ہیں یہ اچھی بھول ہے کہ تم عمرے کے لیے آ رہے تھے, وہی تو بھول گئے, تو باقی تمہیں یاد کیا رہا؟ یاد صرف تمہیں ٹکٹ رہ گئی, جہاز میں بیٹھنا اور کھانا بھی نہ رہ گیا. جو اصل تمہارا مقصد ہے وہ تو تم بھول گئے, تو عمرے پہ تم کیسے آ رہے تھے؟ امام صاحب اس معاملے میں بڑے سخت ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ سب ائمہ پہ کروڑوں رحمتیں فرمائے. وہ بہرحال ایسے معاملے میں رعایت دینے کے لیے تیار نہیں ہے. اور ویسے بھی مسئلہ یہ ہے کہ اگر کوئی آدمی جہاز میں بیٹھا ہو اور احرام باندھنا چاہے, اعلان ہو جائے کہ بھی میقات آ رہا ہے, اب اس کے پاس چادریں نہیں ہیں, تو وہ وہی قمیص اتار لے, بنین اتار لے, وہی سیٹ پہ بیٹھے بیٹھے وضو بھی نہ کرے, غسل بھی نہ کرے, کچھ بھی نہ کرے, وہی بیٹھے بیٹھے لبیک بے عمر دن لبیک اللہم لبیک پڑھ لے, تو نیت ہو گئی, عمرہ ہو گیا, سب ٹھیک ہو گیا, احرام ہو گیا, جب نیچے اترے تو چادر باندھ لے, بس بات ختم ہو. تو اس لیے یہ کوئی ایسا مسئلہ بھی نہیں ہے. تو بہرحال اس روایت کے اندر مفسر رحمت اللہ علیہ نے وضاحت فرما دی کہ غرابت بھی ہے, نکارہ بھی ہے. قد رواه الحاكم مستدقي من ابي من حديث الحارث بن عبد الرحمن بن الصحابه الدين بن نبي ولا بن روايه ابي داود بن ابي هند عن الشعبي عن ابي هريره عن طريق محمد بن عمرو النبي صلى الله عليه وسلم عن ابي هريره ومن حديث طلحه بن سعد عن زيد بن اسلم عن النبي صلى الله عليه وسلم عن ابي هريره النبي صلى الله عليه وسلم ذكره بنحوه. ابو فصل نے فرمایا کہ اس کے اور اسناد بھی ہیں کہ اس سند کے ساتھ بھی ہے, اس سند کے ساتھ بھی ہے, اس سند کے ساتھ بھی ہے, تو بہرحال دوسری سند کے ساتھ اس کو تقویت جا کے پہنچی ہے. اب اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرما دیا, ایھا الذین آمنوا اذا تداینتم بدین الى اجل مسمن فاکتبوا ھذا ارشاد من تبارک و تعالی عباد المؤمنین اذا تعاملوا بمعاملات مؤجلة ان يكتبوها ليكون ذلك احفظ لمقدارها وميقاتها وأزبط للشاهد فيها وقد نبال هذا في آخر ذكر ذلكم أقسط عند الله وأقوم للشهادة وأدنى ألا ترتابوا. اب اللہ پاک نے حکم دیا اپنے بندوں کو, ایمان والے بندوں کو, کہ اذا تعاملوا بمعاملات, کہ جب تم لین دین کرو, معاملات کرو تجارت کے, اور معاملات بھی مؤجلہ ہوں, مؤجلہ کا کیا معنی کہ لین دین ہو رہا ہے, کہ بھی چیز دے رہا ہوں, بھی پیسے میں دو مہینے کے بعد دوں گا, ایک تو دینا اسی وقت, چیز بھی نقد اور پیسہ بھی نقد. جیسے میں نے آپ کو کل عرض کیا تھا کتنی قسمیں میں نے عرض کر دی تھی, تقریباً 4 قسمیں میں نے عرض کی تھی. ایک قسم کیا تھی, الدین وبالدین, کیا مانا کہ بھائی جو چیز بیچی جا رہی ہے وہ بھی غیر موجود ہے اور پیسے بھی غیر موجود ہیں, یعنی وہ چیز بھی ادھار پیسہ بھی ادھار, یہ دونوں ناجائز ہیں. اچھا اسی طرح تھا العین وبالدین, کہ چیز تو موجود ہے لیکن پیسہ جو ہے وہ غیر موجود ہے, یہ بالاتفاق جائز ہے کہ بھئی ہم نے ایک چیز خرید لی کہ پیسے آپ کو 2 مہینے کے بعد دیں گے, یہ جائز ہے, اس میں کوئی. اچھا اسی طرح یہ تھا جی کہ اپنا یہ تو تھا نا جی العین بالدین, چیز موجود پیسہ غیر موجود. تیسری چیز کیا ہے, تیسری چیز یہ ہے کہ الدین بالعین, کیا مانا کہ چیز موجود نہیں ہے اور پیسے جو ہیں وہ موجود ہیں, جیسے بیع السلم میں کہ پیسے پہلے لے لیے
اور اس کے بعد کہا کہ بھی ہم آپ کو فلاں تین مہینے کے بعد یہ چیز دے دیں گے، یہ بھی جائز ہے لیکن لکھنا شرط ہے. چوتھی چیز تھی العین بالعین، کہ پیسہ بھی نقد ہے اور بکنے والی چیز بھی ہے وہ بھی موجود ہے، یعنی چیز بھی حاضر اور پیسہ بھی حاضر. یہ ہے تجارتن حاضرتن بینکم، جو ہم رات دن سودا کرتے ہیں، بازار میں گئے پیسہ دیا چیز لے لی، چیز دیکھی پیسہ دیا لے لی، اس کے لیے لکھنا ضروری نہیں ہوتا. اگر گواہ ہوں تو اچھا ہے، ورنہ ہر چیز پر ہر وقت گواہ بنانا بھی بڑا مشکل ہے. تو بہرحال اللہ نے حکم دیا کہ جب تم آپس میں معاملات کرو اور اس کے لیے کوئی مدت معین ہے تو ہر چیز کو لکھ لو، ہر چیز مقدار بھی لکھ لو، وقت بھی لکھ لو کہ فلاں تاریخ کو میں ادائیگی کروں گا، ہر چیز کی وضاحت کر دو. کیونکہ جب ہر چیز ضبط تحریر میں آ جائے گی تو جھگڑا پیدا ہی نہیں ہوگا، فتنہ پیدا ہی نہیں ہوگا، اور اس میں کوئی شبہ بھی نہیں ہوگا، کوئی کسی قسم کا اختلاف بھی نہیں ہوگا. اللہ تبارک و تعالی نے حکم دیا ہے کہ جب بھی معاملات کرو تو اس کو ضبط تحریر میں لے آؤ. آج کل یاد رکھو ہمارے 90% جھگڑے اسی قرآن کے حکم کو چھوڑنے سے ہیں، کہ ہم معاملہ کرتے ہیں اس وقت بڑا تعلق ہوتا ہے انسان کا. آدمی کہتا ہے کہ دیکھو جی اب دوست ہے، بھائی ہے، ساتھی ہے، اس کے ساتھ ہم کٹھے رہتے ہیں، کٹھے کھاتے ہیں، کہے گا یار میرا اعتبار نہیں کرتے مجھے، کہتے ہیں لکھ دو. حالانکہ یہ اعتبار کی بات نہیں، یہ تو اللہ کا حکم ہے، ہم نہیں لکھتے. اب بعد میں جناب وہ کر جاتا ہے، وہی دوست دشمن بن جاتے ہیں. وہ کہتے ہیں آپ نے مجھے پیسے دیے ہی نہیں، وہ کہتے ہیں جی سوال ہی پیسے نہیں ہو. موجودہ دور میں جب کسی سے حساب، یعنی آج کل تو سب سے بڑے چالاک لوگ یہ ہیں کہ جن سے آپ نے پیسے لینے ہوں نا جی، اگر آپ کبھی دعویٰ بھی کر دیں تو وہ کورٹ میں کہتے ہیں جی ان کا تو ہمارا لین دین ہے، معاملات ہیں، آپ ان کو کہیں ہمارے ساتھ حساب کریں. اب ایک شریف آدمی نے پیسے دیے ہوئے ہیں نقد، وہ کہتا ہے میرا پیسے دو، میرا قرضہ دو، کہتے ہیں جی حساب کرو. اب کیا حساب کریں؟ اچھا پھر لوگ بھی اسی کو جھوٹا سمجھتے ہیں، کہتے بھی جب وہ کہتا ہے حساب کرو تم حساب کیوں نہیں کرتے؟ وہ یہ نہیں سمجھتے کہ اللہ کے بندے جب ایک آدمی نے نقد پیسے لیے ہیں فلاں تاریخ کو واپس کر دوں گا، حساب کا اس میں کیا مطلب ہے؟ وہ تو جیسے ہمیں ایک مولوی صاحب تھے فوت ہو گئے بیچارے، وہ لطیفہ سناتے تھے، کہنے لگے کہ ایک آدمی جو ہے وہ دریا کے کنارے نہانے لگا، اس نے اپنے ایک ساتھی کو 300 روپے تھے اس کے پاس وہ دے دیے، کپڑے رکھ دیے کہ یار ذرا میرے کپڑوں کا خیال رکھو میں نہر میں نہا لوں. جس کو پیسے دیے وہ بڑا چلاک آدمی تھا، اس کی نیت خراب ہو گئی. اب وہ جب نہانے لگا نہر میں اور اس نے غوطہ لگایا، تو غوطہ لگا کے 2-4 منٹ کے بعد باہر نکل آیا، پھر اس نے دوبارہ غوطہ لگایا، پھر تیسرا غوطہ لگایا، نہا دھو کے باہر نکلا، کپڑے پہنے، کہا پیسے لاؤ. اس نے کہا پیسے کس بات کے؟ اس نے کہا اللہ کے بندے میں نے تمہیں 300 جو دیا. اس نے کہا جی حساب کرو. اس نے کہا خدا کے بندے حساب کون سا تمہارا میرا لین دین ہے کہ میں حساب کروں؟ انہوں نے کہا حساب کر. جھگڑا شروع ہو گیا، 2-4 آدمی گزرے، انہوں نے کہا بھائی جب کہتا ہے حساب کرو تو ٹھیک ہے، حساب تم کیوں نہیں کرتے؟ انہوں نے کہا اللہ کے بندے میں نہانے لگا، اس کو بطور امانت میں نے دیا کہ یہ میرے پیسے پکڑ لو، میں غسل کر لوں، غسل کر کے باہر نکلا، اس کا میرے کو دکانداری ہے کہ میں حساب کروں؟ انہوں نے کہا نہیں، اب کہتا تو ہے تو کرو حساب. اس نے کہا کہ جی ٹھیک ہے، جو کہیں حساب کرو تو آدمی پاگل ہو جاتا ہے. انہوں نے کہا اچھا جی قبول ہے حساب. اس نے کہا جناب جب آپ نے پہلا غوطہ لگایا دیر ہو گئی، میں سمجھا کہ آپ مر گئے، آپ ڈوب گئے. ایک آدمی جا رہا تھا، میں نے اس کو 100 روپے دیے کہ بستی والوں سے کہے 4 پائی بھی لے آئے، بندے لے آئے کہ اس کی لاش نکالے. اتنی دیر میں تم نکل آئے، نکل آئے. پھر میں نے اور بھاگا کہ بھی اس بندے کو بلاؤں. پھر ایک اور آدمی کو 100 روپے دیا کہ بستی والے خام خاروں سے پیٹ دے آ جائیں گے. ان کو کہو آدمی نہیں مرا، زندہ ہے، زندہ ہے. دوسرا 100 دے دیا، میں واپس آیا، تم پھر ڈوب گئے، میں سمجھا پھر مر گیا. پھر میں نے تیسرے آدمی کو پیسے دے دیے. اب میرا کیا قصور ہے؟ میں نے تو 300 خرچ کر دیے، تمہیں کیا دوں؟ اب جب حساب ہو اس قسم کا، انا للہ و انا الیہ راجعون، اللہ تبارک و تعالیٰ معاف کرے. اچھا پہلے ہم سمجھتے تھے کہ یہ مولوی صاحبان لطیفے بناتے ہیں، یعنی ایسے واقعہ نہیں ہو سکتا، لطیفہ بناتے ہیں اور ایسی باتیں بھائی کیسے ہو سکتی ہیں؟
لیکن اتباع کی بات ہے مجھے خود واسطہ پڑا. میں نے اپنے مثلا ایک دوست کو تعلق والے کو پیسے دیے, اس نے ایک چیز بنائی, ورکشاپ بنائی یا کوئی چیز بنائی. اچھا اس کے ساتھ جو ہے جی پانچ دکانیں تھیں, پتہ نہیں چار دکانیں تھیں کیا تھا. اچھا 50,000 کرایہ تھا, 50,000 دکانوں سے کرایہ مل جاتا تھا تو گویا کہ یہ مفت ہو گئی. آگے اس نے 1.5 لاکھ روپے پہ ٹھیکے پہ دے دی سال کے لیے, مقرر ہو گئی بات, کرایہ کرایہ میں چلا گیا, 1.5 لاکھ خالص نفع ہو گیا. چار سال کے بعد جب پیسے مانگے اپنے شاگرد سے, تو نے کہا جی حساب کرو بھائی. حساب اللہ کے بندے کس بات کا, جب دکان کا کرایہ 50,000, تم نے بھی 50,000 دینا ہے تو برابر ہو گیا, باقی 1.5 لاکھ میں تم نے ٹھیکے پہ دی ہوئی ہے, تو حساب کس بات کا. کہتا جی حساب کرو. آج تک نہ حساب کیا نہ پیسے دیے. ہم نے بھی انا للہ پڑھ لی کہ چلو بھی آخرت میں لے لیں گے. تو پہلے ہم سمجھتے تھے یہ لطیفے ہیں, لیکن اب واقعہ گزرا, یہ حقیقت. اب اس میں کوئی حساب کی بات ہے کہ بھئی ایک چیز تم نے لیز پہ دی ہوئی ہے, ٹھیکے پہ دی ہوئی ہے, 1.5 لاکھ ٹھیکہ مقرر ہے, تم اپنا حصہ اٹھاؤ, ہمارا حصہ میں دے دو سلام علیکم. اس میں نفع نقصان کی کون سی بات ہے کہ ہم حساب کرنے بیٹھے. پتہ نہیں جی حساب کرو. آج تک جب بھی کوئی اسے گلہ دے کے بھی تم نے استاد کے ساتھ اچھا نہیں کیا, وہ کہتے جی استاد حساب ہی نہیں کرتے. تو پہلے ہم سمجھتے تھے یہ لطیفے ہیں, اب پتہ لگا لطیفے نہیں, یہ حقائق ہیں. ایسا ہوتا ہے دنیا میں, اگر ایک شاگرد کر سکتا ہے اللہ کے حرم میں رہ کر, تو باہر والوں کا پھر کیا حال ہوگا. انا للہ و انا الیہ راجعون. اللہم اخلف علی کل غائبۃ لی من قبل خیر. اللہ اپنے خزانے سے عطا فرماتے ہیں, کسی کا محتاج نہ کریں. تو اس لیے اللہ نے فرمایا یہ لکھ لینا جو ہے یہ تمہارے لیے زیادہ مناسب ہے, زیادہ حفاظت کا ذریعہ ہے کہ کل کو کوئی کسی قسم کا اختلاف اور جھگڑا نہ ہو. بس وقال سبحانه سوري نبينا جهنم جهادنا باتن في قوله تعالى يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوا قال أنزل النبي صلى الله عليه وسلم إلى أجل معلوم. اب حضرت ابن عباس کا ایک قول یہ بھی ہے کہ یہ بیع السلم میں ہے. بیع السلم کا معنی یہی ہوتا ہے جیسے میں کہوں کہ بھائی دیکھو فلاں قسم کی گندم جو ہے 10 من مجھے دو گے, 200 روپے من گندم کے حساب سے, یہ پیسے لے لو اور فلاں تاریخ کو مجھے دے. اس کو کہتے ہیں بیع السلم. تو یہ بیع السلم جائز ہے, لیکن اس میں تحریر کریں, وقت مقرر کریں, گندم کی قسم مقرر کریں, نو مقرر کریں, یا نمونہ دکھا کے فیصلہ کر لیں. جیسے آج کل بڑے سودے ہوتے ہیں نا, پہلے نمونے جو ہے وہ سیل کر دیتے ہیں کہ بھی اس نمونے کے مطابق چیز دو گے تو ہم لیں گے. ٹھیک. اب اس کے بعد جناب فرماتے ہیں فصل رحمت اللہ علیہ, یا ایھا الذین آمنوا اذا تداینتم الى دین بدین الى اجل مسمن فاكتبوا وقال قتادة ابي حسان الارجن بس قال اشهد ان الصرف المضمون الى اجل مسمى ان الله له اذن فيه. حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے تھے میں گواہی دیتا ہوں کہ قرضہ جو ہے ایک وقت مقرر تک اللہ نے اس کو حلال بھی کیا ہے, اذن بھی دیا ہے, یا کسی نے کہا کہ اچھا جی 1,000 ریال دے دو, ایک مہینے کے بعد میں دوں گا, تحریر لکھ لو, کوئی کمی زیادتی پیشہ نہ ہو, پھر تو سود بن جائے گا. ثم قال يا ايها الذين امنوا اذا تداينتم بدين الى اجل مسمى رواه البخاري وصبر في الصحيحين من رواية سفيان بن عيينة عن ابن أبي نجيح عن عبد الله بن كثير عن أبي المنهال عن ابن عباس رضي الله تعالى عنه قال قدم النبي صلى الله عليه وسلم المدينة يسبون الثمار السنة والسنتين والثلاث فقال رسول الله من أسلف فليسلف في كير معلوم وذن معلوم إلى أجل معلوم. حضرت ابن عباس فرماتی ہیں کہ حضرت آقا انعام دار سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم جب تشریف لے آئے مدینہ منورہ میں, وہ ہم یصرفون فی الثمار السنت والسنتین والثلاث, اور وہ لوگ جو تھے یصرفون یعنی وہ پیسے لے لیتے تھے کہ بھی تم ایک سال میں مجھے اتنا پھل دو گے, دوسرے سال اتنا دو گے, تیسرے سال اتنا دو گے, یعنی کھجوریں مثلا 2 من کھجوریں مجھے دو گے, اچھا یہ پیسے لے لو 2 سال کے بعد اتنے دو گے. تو حضور نے فرمایا کہ ہاں کر سکتے ہو, لیکن شرط یہ ہے فی کیل معلوم وودن معلوم الی اجر معلوم, ایک تو وقت معلوم ہو کہ کب دو گے,
ایک اگر چیز کیل کیل کے ساتھ پہلے ہوتا تھا کیل، اب تو وزن بھی ہو، بعض چیزیں موزون ہوتی ہیں بعض جو ہے کیل ہوتی ہیں، تو اگر کیل ہے تو معلوم ہو، وزن ہے تو معلوم ہو کہ بھئی ایک من 40 کلو معین کرو، صفت معین کرو، وقت معین کرو، پھر جائز ہے، پھر کوئی حرج نہیں. اس کے بعد جناب فرماتے ہیں مفسر رحمت اللہ علیہ، وقوله تبارک و تعالی فاکتبوا امر منه تعالی بالکتاب الذی توثیق الحفظ، اللہ نے حکم دیا کہ جب اس قسم کا لین دین ہے تو خاص طور پہ لکھو، تاکہ لکھنا جو ہے تمہارے لیے جھگڑوں کو ختم کر دے گا. وان کی لفظ الصبر بالصحیحین عن عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہما قال قال رسول الله امة امية لا نكتب ولا نحسب وما الجمع بينه وبين الامر بالكتابة، فالجواب ان الدين من حديث غير مفتقر لا كتابة الى كتابة اصلا، لان كتاب الله كالسحر الله يسر الناس والسنة ايضا محفوظ رسول الله صلى الله عليه وسلم، والذي امر الله بكتابته انما هو اشياء جزئية تقوى بين الناس، امر امر ارشاد لا امر ايجاب كما ذهب اليه بعضهم. قال ابن جرير من اذان فليكتب ومن ابتاع فليشهد. اب جناب مفسر رحمت اللہ علیہ فرماتی ہیں کہ سوال کیا گیا کہ صحیحین کے اندر بخاری و مسلم کے اندر حدیث موجود ہے، حضرت عبداللہ کہا کہ نماز پڑھو تو لکھو، روزہ رکھو تو لکھو، حج کرو تو لکھو، زکات دو تو لکھو، عمرہ کرو تو لکھو، سبا مروہ دوڑو تو لکھو، طواف کرنے جاؤ تو لکھو، یہ تو نہیں. اللہ کا دین آسان ہے، باقی جزئی معاملات ہوتے ہیں، لین دین ہے، ادھار ہے، قرض ہے، ان چیزوں کے اندر اللہ نے حکم دیا لکھو تاکہ آئندہ فساد پیدا نہ ہو. اور پھر اللہ نے سواد قرآن میں یہ بھی وضاحت کر دی کہ ولیم تم کاتب بینکم، لکھنے والا جو ہے وہ لکھے. تو پوری امت جو ہے وہ تو ضروری نہیں ہوتا کہ سب لکھنے والے ہوں، وہ ایک کاتب ہوتا ہے وہ لکھ دیتا ہے سارے معاملات. اور اسی طرح جو ہے اکثر معاملات میں یہ نہیں ہوتا، اور اسی لیے بعض علماء فرماتی ہیں یہ کتابت کا حکم جو ہے واجب نہیں بلکہ مستحب ہے، یعنی یہ اچھی بات ہے کہ لکھ لیا کرو. اگر کسی نے نہ لکھا تو گناہگار نہیں ہوگا، کیونکہ بس اس نے ایک افضل حکم پہ استحباب پہ عمل نہیں کیا. بعض لوگ البتہ کہتی ہیں کہ امر وجوب کے لیے ہے، لیکن جمہور کے نزدیک امر استحباب کے لیے ہے کہ اچھی بات یہی ہے کہ تم اس کو لکھ لو تاکہ وہ جو ہے چیز جو ہے وہ ضائع نہ ہو جائے. اس کے بعد فرما دے وقال قتادة قال لنا ان ابا سليمان المراشي كان رجلا صاحب كعبا، اس نے حضرت کعب سے ملاقات. فقال ذات يوم لاصحابه هل تعلمون مظلوما دعا ربه فلم يستجب له، فقالوا وكيف يكون ذلك، قال رجل باع بيا الى اجل فلم يشهد ولم يكتب ولما علم رجال صاحب دار ابراهيم له لانه خسر ربه. اب حضرت قتادہ فرماتی ہیں کہ ابا سلیمان المراشی، یہ وہ آدمی ہے یعنی تابعی ہے جس نے حضرت کعب سے بھی صحبت حاصل کی، تو صحابی کی جس کو صحبت حاصل ہو جائے وہ تابعی ہوتا ہے. تو فرماتی ہیں یعنی وہ اتنے شان والے آدمی تھے، انہوں نے فرمایا کہ تمہیں پتہ ہے کہ ایک مظلوم ایسا ہے جو اپنے اللہ سے دعا مانگتا ہے اور اس کی دعا منظور نہیں ہوتی، حالانکہ مظلوم کی دعا کا تو اللہ نے وعدہ فرمایا کہ میں ضرور منظور کروں گا. کہ تین آدمی ایسے ہیں جن کی دعائیں اللہ رد نہیں کرتے، امام عادل کہ عدل کرنے والا بادشاہ جب بھی دعا کرے تو اللہ منظور کرتے، اسی طرح صائم حین فطری کہ جب روزے دار افطار کا وقت آئے وہ دعا کرے منظور ہوتی ہے، اور اسی طرح فرمایا ودعوت المظلوم، اور مظلوم جس پہ ظلم کیا جائے، نہ حق کسی کو قید کیا، کسی پہ مقدمے بنائے، قتل کیا، مارا، ستایا، بزدی کی، اس مظلوم کی دعا جو ہے وہ بھی بادلوں پہ جا کے عرش پہ پہنچتی ہے، اور اللہ فرماتے ہیں وہ بھی عزتی لانصرنک ولو بعد حین، اللہ فرماتی ہے میرے بندے مجھے اپنے عزت و جلال کی قسم ہے کہ میں تیرا بدلہ لوں گا، تیری مدد کروں گا، لیکن یہ میری مرضی جلدی لوں یا دیر سے، یہ تو میری مرضی لیکن تیری دعا رد نہیں ہوگی. لیکن ابا سلیمان البراشی نے فرمایا ایک مظلوم ایسا ہے کہ اس نے دعا کی لیکن اللہ قبول نہیں کرتے. انہوں نے کہا حضرت وہ مظلوم کیسے؟ فرمایا کسی نے کسی کو قرضہ دیا لیکن تحریر نہیں کی،
جب وہ میعاد مقرر ختم ہو گیا کہ ابھی میرے قرضہ پیسے واپس کرو, اس نے کہا کہ میں نے تمہارا کوئی قرضہ نہیں دینا. اب تحریر تھی نہیں, اب مظلوم تو ہے کہ اس کا پیسہ مارا گیا, دعا کرا لیکن اللہ نے ایک دعا قبول نہیں کی کہ تم نے تو میری نہ فرمانی کی, میں نے تو کہا تھا کہ تم لکھو, تم نے کیوں نہیں لکھا. تو اصل وجہ یہ ہوتی ہے کہ بعض اوقات مظلوم تو ہوتا ہے آدمی, لیکن اللہ کی نافرمانی کی وجہ سے دعا منظور نہیں ہوتی. مظلوم بھی ہو اور فرمان خدا بندی پر بھی ہو تو پھر سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ اس کی دعا میں دیر لگے. ام یجیب المضطر اذا دعاه ویکشف السوء. اب اس کے بعد جناب فرماتے ہیں, وقال ابو سعید الشافعی والربیع بن عاصم حسن وابن جریج وزر وغیرہم کان ذلک واجبا. وہ فرماتے ہیں لکھنا جو ہے واجب ہے. ثم نسخ بقوله, اس کے بعد پھر یہ حکم وجوب کا ختم ہو گیا لیکن مستحب رہا. فَإِنْ أَمَنَ أَمِنَ بَعْضُكُمْ بَعْضًا فَلْيُؤَدِّ الَّذِي اؤْتُمِنَ أَمَانَتَهُ. اگر کسی نے تم کو امانت دار سمجھ کے امانت دی ہے تو لازم ہے کہ تم بھی اس کی امانت کو پورے کا پورا ادا کرو. والدلیل على ذلك الحديث الذي كان شر من قبلنا مقرر في شرعنا ولم ينكر عدم الكتابة والإشهاد. قال الإمام أحمد حدثنا يونس بن محمد قال حدثنا ربيعة بن عبد الرحمن حدثنا النبي صلى الله عليه وسلم أنه ذكر أن رجلا من إسرائيل سأل بعض بني إسرائيل أن يسلفه ألف دينار فقال أتيهم الشهداء إن أشهدهم قال كفى بالله شهيدا. بنو اسرائیل کے زمانے میں ایک آدمی نے کسی دوسرے آدمی سے 1000 دینار قرضہ طلب کیا. اس نے کہا میں قرضہ دیتا ہوں لیکن گواہ لے آؤ تاکہ گواہی دے. اس نے کہا کفا باللہ شہیدا, اللہ کی گواہی کافی ہے. اس نے کہا اتنی بھی کفیل, چلو کوئی ضامن لے آؤ جو تمہاری ضمانت دے کے پیسے دے دو گے. قال کفا باللہ کفیلا, اللہ سے بڑا ضامن کون ہے؟ اللہ میرا ضامن ہے. کالا صدق تاز نے کہا اچھا ٹھیک ہے تم ٹھیک کہتے ہو. فدفع الیہ لاجم سباب خلف البحری فقضا حاج ملتمس مرکبا یکتب علیہ الاج الذی اجلہ فلم یجد مرکبا فاخذ خشبۃ فنقرہا فادخل فی الف دینار وصحیفۃ ما الی صاحبہ ثم زجج موضعہا ثم اتى بالبحر ثم قال اللہ انک قد علمت انی استظلفت فلانا الف دینار ذلک فی نقلہ باللہ کبیرا ورضی بذلک وسألني شهيدا فقلت كفى بالله شهيدا ورضي بذلك فإني قد جئت أن أجد مركبا أباس بها إلي بالذي أتاني فلم أجد مركبا استودعت فها ورمى بها بالبحر فلجت فيه ثم انصرف وهو في ذلك يترك مركبا لا بلدي فرد يرجو الذي قال أصرفه ينظر لعل مركبا يجيء بمالي فإذا بالخشبة التي فيها المال فأخذها لأهله حطبا فلما قضى وجد مالا صحيفا ثم قدم رجل كان سمن واتاه بألف دينار فقال والله ما زلت جاهدا في طلب مركب لاتيك بمالك فما وجدت مركبا قبل الذي اتيت فيه قال هل كنت باصري بشيء قال مخرج اني لم اجد مركبا قبل هذا الذي اتيت فيه قال فان الله قد دارك الذي باس به في الخشبه فانصرف بألف قراشد وهذا اسناد صحيح وقد رواه البخاري في سواد وهذه من طرق صحيحه معلق بصيغه الجزم فقال وقال المسيح ذكر يقال ان رواه في بادي عبد الله سنه قادم ليس عنه. اور یہ حدیث مبارک جو ہے صحیح ہے جس کو امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے 7 مقام پہ حدیث کو ذکر کیا ہے. تو اس نے کہا بھی گواہ لے آؤ, اس نے کہا اللہ گواہ. اس نے کہا ٹھیک. اس نے کہا اچھا کوئی ضامن لے آؤ, اس نے کہا اللہ ضامن ہے. اس نے کہا اچھا یہ بھی ٹھیک ہے لے لو 1000. کب دو گے؟ اس نے کہا فلاں تاریخ کو. تو وہ چلا گیا. اب جب وہ وقت مقرر آ گیا واپس کرنے کا تو جس نے قرضہ لیا تھا وہ واپس کرنے کے لیے آیا, کوشش کی, درمیان میں دریا تھا, کشتی تلاش کی, کشتی نہ ملی. اس نے ایک لکڑی لی, اس کو درمیان میں سوراخ کیا, پیسوں کو اچھی طرح بند کر کے اوپر سے لکڑی کو بند کیا اور اس کے بعد کہا اللہ تو جانتا ہے میں نے فلاں بندے کا قرضہ دینا ہے اور میں نے تیری ذات کو ضامن بنایا اور میں نے تمہیں گواہ بنایا تھا, مجھے سواری مل نہیں سکتی, میرا وعدہ گزر جائے گا, میں نہیں پہنچ سکتا. تو اس کے بعد اسے لکڑی کو دریا میں ڈال دیا کہ اللہ میاں تو جان اور تیرا کام. خدا کی قدرت یہ ہے کہ جس نے قرضہ لینا تھا وہ بھی سمندر کے کنارے دریا کے کنارے آئے ہوئے تھے کہ ابھی وہ کشتی پہ آئے گا اور میں 1000 دینار ہے انتظار کر رہا تھا, لیکن کوئی کشتی نہ آئی, کوئی سواری نہ آئی. اتفاق سے کیا دیکھتی ہے کہ ایک لکڑی تیرتے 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 کنارے پہ آ گئی. اس نے کہا چلو بھائی
فارغ جا رہے ہیں لکڑی اٹھا لیتے ہیں گھر میں جلانے کے کام آ جائیں. لکڑی اٹھا کے گھر لے آئے, جب اس کو کاٹا کے ٹکڑے کر کے رکھنے بھی جلائیں گے, اندر سے دیکھا تو کوئی چیز نکلی, اس نے کھولا تو خط بھی موجود ہے, ہزار دینار بھی موجود ہے, لکھا ہوا ہے کہ اللہ میں نے تجھے ضامن بنایا تھا, تجھے گواہ بنایا تھا, اور یہ پیسے میں دے رہا ہوں, میں اپنی وعدے کے مطابق کر رہا ہوں, لیکن مجھے سواری نہیں ملی. اس نے پیسے لے لیے, رکھ لیے. اب کچھ عرصے کے بعد وہ آدمی جس نے پیسے دینے تھے وہ پھر 1000 دینار لے کے پھر آ گیا. اسے سوچا پتہ نہیں لکڑی ملی نہ ملی, دریا میں چلی گئی, میرے اوپر تو پیسہ ہے, میں نے جو اللہ کو ضامن دیا ہوا ہے. وہ آیا, السلام علیکم. انہوں نے کہا کیا بات ہے؟ نے کہا جی 1000 دینار لے لو. اس نے کہا اس سے پہلے تم نے کوئی پیسے مجھے بھیجی ہیں؟ انہوں نے کہا جی میں تو آ ہی نہیں سکا. اس نے کہا بات یہ ہے کہ بھئی پھر تم نے بھی نہیں بھیجے تو اللہ کو جو تم نے کفیل بنایا تھا نا اللہ نے مجھے بھیج دیے. یہ دیکھو یہ تمہارا خط بھی ہے اور 1000 دینار بھی ہے, مجھے مل گیا, یہ اپنے پیسے 1000 دینار واپس لے. مجھے میرا حق مل چکا ہے تو میں دوبارہ کیوں وصول کروں؟ تو اس نے کہا کہ اچھا تو یہ صحیح حدیث مبارک ہے, یعنی جو لوگ دیانتداری سے اللہ کو کفیل بناتے ہیں, اللہ کو گواہ بناتے ہیں, تو پھر اللہ ان کی مدد کرتے. اب دیکھو نا دونوں طرف آدمی دیانتدار تھے. ہمارا کوئی آدمی ہوتا دوبارہ بھی 1000 دینار لے لیتا, وہ کہتا پہلا کہاں پہنچ جائے, کو گواہ ہے, میں نے لکڑی اٹھا کے لے آیا تھا, کو ضروری ہے کہ تم نے رکھا تھا. لیکن لینے والا بھی الحمدللہ دیانتدار تھا, دینے والا بھی دیانتدار تھا, اللہ کی رحمت بھی ان پہ آ گئی. تو اللہ پاک سے دعا کریں اللہ ہمیں بھی امانت دیانت نصیب کر دے. کہتے جی کہ بعض لوگ جو ہیں وہ واقعی محتاج تو نہیں ہیں, لیکن بعض اوقات قرضہ لے لیتی ہیں کہ جی ہمیں قرض دے دو, ہم کوئی تجارت وجارت کریں گے, میں اگر ان کو قرضہ دے دوں تو اس میں بھی مجھے ثواب ملے گا. بالکل ملے گا, قرضہ دینے میں ثواب, قرضہ قرضہ ہے چاہے تم نے کسی شکل میں. ہاں یہ ضروری بات ہے کہ محتاج کو جب قرضہ دو گے تو زیادہ ثواب ہے. اچھا یہاں ہر چیز کی مدت مقرر ہے, مثلا دودھ ہے, دہی ہے پینے کی, بھی فلاں ڈیٹ تک یہ قابل استعمال ہے. جب وہ تاریخ گزر جاتی ہے تو بعض لوگ جو ہے اس کو آدھی قیمت پہ بیچ دیتے ہیں, ہم خرید کر کے بیچیں. بات یہ ہے میرے بھائی کہ جب ڈیٹ گزر گئی تو اس کا مطلب ہے کہ وہ چیز خراب ہو گئی. اب اس چیز کا بیچنا جو ہے وہ شرحن بھی حرام ہے, وہ تو صحت کے لیے مضر ہے, عذاب ہے. تو تم ایسی خطرناک چیزیں خرید کر کے لوگوں کو بیچو اور لوگوں کی ہلاکت کا باعث بن جاؤ, یہ خریدنا بھی حرام ہے اور ویسے بھی دھوکھا ہے کہ تاریخ گزر گئی ہے تم لے رہے ہو, تاریخ مٹا کے یا دوسرے ٹھپے لگا کے پھر بیچ رہے ہو. کہتے جی اسلامی حکومت کی بات ماننی ضروری ہے, بالکل ضروری ہے. جو لوگ بغیر نہیں مانتے اللہ ہدایت دے, بس دعا کرو. قرآن کو بغیر سوچے سمجھنے پڑھنے سے بھی نیکی ملتی ہے, لیکن وحی کی تعلیم کو ضابطہ سمجھا نہیں سمجھنے کی کوشش کرو. یہ کہاں لکھا ہوا ہے کہ نہ سمجھو, سمجھو سمجھنے کی کوشش کرو. اگر ایک آدمی نماز نہیں پڑھتا, وہ دعوت کرے اور ہمیں کھانا کھلائے, امام احمد بن حنبل, کھانا کھانا تو کافر کی دعوت بھی جائز ہے, لیکن ایسے لوگوں کی کھانا نہ کھائیں تو اچھا ہے تاکہ تنبیہ ہو کے آئندہ وہ نمازی بنے. اگر ہر آدمی معاشرے کا بائیکاٹ کر دے, کبھی ہم تمہارا کھانا نہیں کھاتے, تم خدا کی نماز بھی نہیں پڑھتے تو کیا کھانا کھانا, تو اس کو بھی شرم آئے گا. کھانا تو کسی کا بھی کھا سکتے ہیں. لڑکا غریب ہے, باپ غریب ہے, لڑکا جو ہے اللہ نے اس کو نوکری دے دی, پیسہ دے دیا, امیر بن گیا, وہ اپنے باپ کو حج کرانا چاہے, بڑی اچھی بات ہے, خدا کے بندے انتوا مالوں کا لے ابھی کا, تم بھی تو باپ کے ہو نا, تمہارے پاس جو دولت ہے وہ بھی باپ کی ہے, دے دو باپ کو پیسے تاکہ وہ بھی امیر بن جائیں اور ان کو حج کراؤ, بڑا تمہارے لیے اجر ہے. یہ جو ہے نا جی سوال کے اسلام لانے میں سبقت کس نے حاصل کی, یہ مہمے وغیرہ اخباروں کے انعامی سوالات ہوتے ہیں, تاریخیں ڈھونڈے, ان کا دین سے تعلق نہیں ہوتا کہ ایک عالم تاریخ یاد رکھے کہ روم میں کون پہلے مسلمان, وہ تو پیسے دینے ہوتے ہیں انہوں نے, وہ مشکل سوال لکھتے ہیں تاکہ تم ڈھونڈو, تلاش کرو, تاریخیں پڑھو,
اس کا کوئی دین سے تعلق نہیں ہے کہ ہمیں یاد ہوئی یہ باتیں. بات ہے جی کہ میں نے شادی شدہ آدمی ہوں, میں نے کچھ دن پہلے وطن میں فون کیا, اپنے فون پر میرے سالے سے ملاقات ہوئی. میں نے پوچھا کہ میری بیوی کہاں ہے, اس نے کہا کہ وہ اپنے میکے میں ہے. میں نے غصے میں آ کر کہا کہ جب تم اس کو ہمیشہ اپنے گھر بھی لا لا کر رکھنا ہے تو ہمیشہ کے لیے لے آؤ, تو اس سے کوئی طلاق نہیں ہوتی, کوئی بات فکر نہ کرو, خیر میں رہے. میرے والد مجھے کہتے ہیں کہ پاکستان آؤ, میرے اوپر قرضہ ہے اور یہاں میرے بال بچے بھی میرے ساتھ ہیں اور یہاں میری روزگار بھی ہے. بہرحال تم ایسی باتوں میں والد کو راضی کرنے کی کوشش کرو, راضی کرنے کی, ان کو مناؤ, سمجھاؤ, منت کرو. اپنے دوسرے بزرگوں کو, رشتہ داروں کو لکھو کہ یہاں مجھے روزگار لگا ہوا ہے, وہاں آ کر میں نے قرض بھی دینا ہے اور میرا روزگار بھی نہیں ہے, تو مہربانی کر کے مجھے اجازت دیں. ورنہ والدین کی رضا حاصل کرو, اسی میں اللہ پھر تمہیں اور دیں گے. ایک آدمی نے قرآن حفظ کیا, اب کسی کام میں لگ گیا, قرآن چھوڑ دیا تو گناہ کبیرہ ہے. وہ توبہ کرے اور قرآن کو یاد کرتا رہے, نہ ہو یاد اس کی قسمت, لیکن لگا رہے دو دو آیات, ایک ایک آیت تاکہ گناہ سے تو بچے. ایک آدمی نے اپنی عورت سے جمع کیا, سو گیا, رات کو پانی پیا, کھانا کھایا, کچھ نہیں ہوتا, صبح غسل کیا, خیر میں رہے, کوئی حرج نہیں. فلپائن کے لوگوں کے ہاتھوں کا کھانا جائز ہے, بھئی ہر کافر کے ہاتھ کا کھانا جائز ہے, لیکن یہ دیکھ لو کہ کیا وہ باقاعدہ ہاتھ واتھ دھو کے, برتن شرتن دھو کے کھانا پکاتے ہیں, یا ایسے گندے تو نہیں ہے کہ ہاتھ پلید ہے تب بھی فکر نہیں کرتے. اگر ایسا شبہ ہے پھر تو نہ کھائیں. اگر تمہارے سامنے ہاتھ دھوتے ہیں, صابن سے برتن دھوتے ہیں, سب کچھ کرتے ہیں, پکاتے ہیں, کوئی بات نہیں. حضور نے تو کہیں نہیں فرمایا کہ عیسائی کے گھر کا منع ہے, یہ تو آپ نے خود بنایا ہے کہیں سے. اہل کتاب کا تو ذبیحہ بھی حلال ہے اللہ کے بندے. کہتے ہیں جی کہ ہمارے یہاں کام کرنے والے کچھ لوگ ہیں, مصری ہیں, کچھ لبنانی ہیں, کھڑے ہو کر پیشاب کرتے ہیں اور جب نمازیں پڑھیں تو ترتیب بھی الٹی پڑھتے ہیں. دیکھو بھی الٹی ترتیب سے نماز ہو جاتی ہے. مثلا ایک آدمی نے پہلے ایک سورت پڑھی پھر بعد والی پہلے پڑھ لی, نماز ہو جاتی. افضل یہ ہے کہ ترتیب سے پڑھا جائے. باقی کھڑے ہو کر پیشاب کرنا جو ہے یہ نہیں ہے کہ ناجائز ہے. اگر کوئی معذور ہے, کسی کی کمر میں تکلیف ہے یا اس کے کپڑے ایسے ہیں کہ بیٹھ ہی نہیں سکتا, اس کو سزا ملی ہوئی ہے پینٹ کی کہ اب وہ بیٹھ نہیں سکتا, اس کے گلے میں اللہ نے ایک عذاب ڈالا ہے کہ کھڑا ہی رہے اونٹ کی طرح, مجبور ہے تب بھی اور باقی کا لحاظ رکھتا ہے تو ٹھیک ہے, کوئی حرج نہیں. دیکھو نا جیسے بعض اوقات ہم لوگ باہر سفر کرتے ہیں, اب ڈر کے مارے آدمی ان کے حمام میں بیٹھ بھی نہیں سکتا, خدا نہ کرے کوئی بلا ہو, کیونکہ آج کل تو ایڈ پھیلی ہوئی ہے, اللہ معاف کرے, ایسی بیماریاں پھیلی ہوئی ہیں کہ کسی کے حمام کو استعمال کرتے ہوئے ڈر لگتا ہے. پھر ہم کوشش کرتے ہیں کہ پاؤں جما کے بیٹھ جائیں, پاؤں پر جوتے کے ساتھ, لیکن پھر گرنے کا خطرہ ہے کہ کموڈ پہ پاؤں کے ساتھ بیٹھے ہوں اور سلپ ہو جائیں, تو خوف بھی ہوتا ہے, تو مجبوراً بھی کھڑے ہو کے پیشاب کیا جا سکتا ہے. اچھا بعض علماء نے تو کمر کے درد کا علاج بھی دکھا ہے کہ اگر کسی کو کمر میں درد ہو تو کھڑے ہو کے پیشاب کرے ٹھیک ہو جاتا ہے. اچھا یہ ایک علاج بھی ہے. بہرحال افضل یہ ہے کہ بیٹھ کے پیشاب کرے, ورنہ اس سے کوئی کافر شافر نہیں ہو جاتا, کوئی گناہگار نہیں ہو جاتا, اچھی بات نہیں ہے. اگر نئی چپل پہن کے حرم میں آئیں کوئی حرج نہیں. بھئی بات یاد رکھو, کپڑا پاک ہے نماز جائز, جوتا پاک ہے جائز, گندا ہے ناجائز, کپڑا بھی گندا ہے ناجائز, ایک موٹی سی بات ہے. سارے یہاں پر مسلمان ایسے ہیں کہ ہمیں تنخواہ وقت پر نہیں دیتے, ایسے بھی ہوں گے, اور مزدور بھی ایسے ہیں ماشاءاللہ جو کام نہیں کرتے. تو دونوں کو ٹھیک کرو نا, صرف تنخواہ تو یاد ہے تو کام. یہاں ہمارے بھی تو ماشاءاللہ ایسے بادشاہ ہیں نا, اللہ تبارک و تعالیٰ کی مہربانی ہے. ایک دفعہ مجھے گاڑی چلاتے ہوئے انہوں نے روک دیا, ہم روک گیا, کہنا کہ جی گاڑی کے لائسنس دکھائیں. دکھایا, کہتے ہیں جی وہ گاڑی کے کاغذات رجسٹریشن دکھاؤ. دکھائی, کہتا ہے کہ یہ گاڑی آپ نہیں چلا سکتے. میں نے کہا کیوں؟ اس نے کہا یہ گاڑی جو ہے لکھا ہوا ہے عارف کی ہے اور آپ کا نام یہ نہیں. میں نے کہا میرا بیٹا ہے. کہنے کہ نہیں آپ نہیں چلا سکتے. میں نے کہا اچھی بات ہے, اب سپاہی سے کون باس کرے؟
ایک آدمی بیچارہ سپاہی ہے, پتا ہے تعلیم یافتہ تو ہوتے نہیں, اکثر پرائمری پاس ہوتے ہیں وہ بھی نہیں ہوتے. میں نے کہا ٹھیک ہے, میں نے کہا اچھا اب حل کیا ہے؟ انہوں نے کہا جی گاڑی کھڑی کر دو اور یہ رجسٹریشن والا کاغذ ہمیں دے دو اور آپ یہاں سے کوئی ٹیکسی پکڑ کے چلے جائیں, جن کی گاڑی ہے وہ آ کے لے جائیں. میں نے کہا ٹھیک, میں نے گاڑی ایک طرف کھڑی کر دی. اتنی دیر میں ایک بڑا افسر جو تھا وہ کار پہ آ گیا, اس کو میں نے جا کے ملا. میں نے کہا یہ کیا عقل کی بات ہے کہ میرے بیٹے کی چیز ہے اور حضور فرماتے ہیں انت و مالک علی ابیک, کہ تم بھی اور بیٹا بھی ماں باپ کا مال ہوتا ہے, تو میں بیٹے کی گاڑی بھی استعمال نہیں کر سکتا تو کس کی کروں؟ اور نے کہا بےچارا بے وقوف ہے, سمجھدار نہیں ہے, میں ابھی کاغذ لے آتا ہوں, آپ محسوس نہ کریں. اس نے خیر کاغذ لیا, اس نے کہا کہ مولانا بات یہ نہیں ہے, اور نے کہا بات یہ ہے کہ یہاں یہ تمہارے ملک کے لوگوں نے عذاب کیا, ہمیں قانون بنانا پڑا. میں نے کہا جی کہ انہوں نے کہا کہ یہاں مثلا ورکشاپ میں 10 آدمی نوکری کرتے ہیں, وہ 2-2 ہزار ایک ایک ہزار اکٹھا کر کے 15 ہزار کی موٹر کرایے پہ لے لیتے ہیں, 8 آدمی کام کرتے رہتے ہیں, ایک آدمی گاڑی چلا کے کماتا رہتا ہے, پھر وہ آگے کھڑا ہوتا ہے, دوسرا ڈرائیور بن کے چلا جاتا ہے, پھر تیسرا بن کے چلا جاتا ہے. مالک آگے پوچھے کہاں ہے, وہ کہتے ہیں جی دوائی لینے گیا ہے, کوئی کہتا ہے بیمار ہے, کوئی کہتا ہے پیشاب کے لیے گیا ہے, وہ سارا دن کماتے رہتے ہیں. گاڑی جب لگ جاتی ہے, گاڑی کسی کے نام ہے, چلانے والا کون ہے, کام والا کون ہے, کفالت کس کی, ہمارے لیے عذاب آ جاتا ہے. تو اس لیے ہم مجبور ہو گئے ایسے قانون بنانے پر. یہ ہمارے میرے بھائی عمل ہیں, اگر ہم اچھے ہوں تو انشاءاللہ دوسرا بھی اچھا ہو جائے, لیکن ہم بھی دعا کرو اچھے بنے اور جو کسی کا حق کھاتا ہے اللہ اس کو بھی اچھا بنائے. عورت کے پیچھے مرد کی نماز نہیں ہوتا, یہاں کعبہ شریف میں تو عورت کے پیچھے پڑھے جاتے ہیں, مرد امام ہے, خدا کے بندے عورت کا ہے, کیا خیال ہے یہاں امام عورتیں ہیں؟ ہاں ایک ہے کہ عورت آگے آ جائے, وہ صرف امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کے نزدیک نماز نہیں ہوتی, باقی اما کے نزدیک مجبوری میں نماز ہوتی ہے, مجبوری نہ ہو تو وہ ہٹاتے رہتے ہیں. اب یہ ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم عورتوں کو سمجھائیں حرم میں آنے کے بعد کہ جب اذان ہو تو پیچھے چلی جائے, ورنہ وہ دیکھا نہیں آپ بیچارے لڑتے ہیں, عورتیں کھڑی ہیں, مرد کھڑی ہیں, طواف میں پکڑ پکڑ کے نکالتے ہیں, لیکن تم نہ نکلو کیا کریں, پھر ماریں تو پھر کہو گے دیکھو جی سختی کرتے ہیں. کہ سگریٹ پینا جو ہے حرام ہے, گزارش یہ ہے کہ اس کے اندر بادشاہ اللہ آپ کی بات درست ہے, لیکن یہ متفق علماء کا فت, بعض علماء نے مکروہ کہا ہے, بعض نے حرام کہا. اس وجہ سے جب کسی مسئلے میں اختلاف پیدا ہو جائے, یہ نہیں ہوتا کہ ایک ملک کے مولوی صرف ایک بات کہہ دیں, دیکھنا پڑتا ہے کہ امت مسلمہ کے جمہور علماء کا فتویٰ کیا ہے. لیکن کوشش یہ کریں کہ سگریٹ سے بچیں. مجھے نہیں سمجھا کسی آدمی کا مکان میں نے مبلغ 20,000 ریال پر دے دیا, مکان ہے جس کا مکان ہے اس سے قبل مکان مالک کا کرایہ اتفاق نہیں کیا, مکان مالک سے 18,000 روپے اتفاق کیا, مجھے تو نہیں سمجھ آئی بھائی جب تمہارا اتفاق ہی نہیں تھا تم نے مکان کیسے دے دیا؟ پہلے وہ مکان تم تو لو تو صحیح نا, تم نے تو لیا نہیں, تم نے پہلے کرایے پہ چڑھا دیا, چڑھا کے پھر مالک سے اتفاق کیا تھا کہ اپنا نفع تو اندر سے لے لوں نا, یہ ناجائز ہے. جب تک تمہارا تصرف نہ ہو, تمہارا ملک نہ ہو, دوسرے کو سودا کیسے کر سکتے ہو؟ سارے لوگ جو ہیں مسلمان یورپ میں جاتے ہیں پاسپورٹ حاصل کرنے کے لیے, کاغذی شادی کر لیتے ہیں اور عورت کو طلاق دے دیتے ہیں, اور طلاق دے تو اس کے بارے میں آپ کا جب نکاح ہی نہیں تو طلاق کیا, جیسے کاغذی نکاح ویسے کاغذی طلاق, باقی کافر ملک سے کچھ حاصل کرنے کے لیے ویسے جھوٹ ہے, شرعاً حرام ہے. ایک بات یاد رکھو, شرعاً حرام ہے کہ جب تمہاری شادی نہیں تم دھوکہ دے رہے ہو کہ میں نے شادی کی. اسی طرح تو پھر مسلمان بدنام ہوتے ہیں, نکاح بھی نہیں اور حکومت کو بھی دھوکہ ہے, جھوٹ بھی ہے غش بھی ہے. میں دو پتہ نہیں, ایک لڑکا ایک لڑکے دامن دودھ پیے, مجھے نہیں پڑھا ہی نہیں جاتا تو میں جواب کیا دوں. یہ بھی ایک ہی آدمی کا لکھا ہوا ہے الحمدللہ جو پڑھا نہیں جاتا, یہ بھی اللہ کی رحمت سے وہی ہے. جمعہ کا خطبہ دیکھ کے پڑھنا فرض ہے, بالکل جائز ہے, دیکھ کے پڑھو, یاد ہے یاد پڑھو, جیسے پڑھو جائز ہے. کہنا کہ میں کسی عالم کے پاؤں کی خاک کے برابر نہیں ہوں, یہ توازو ہے, یہ شرک نہیں ہوتا, یہ تو ادب ہے, ورنہ کون کسی کے پاؤں کی مٹی تھوڑی بن جاتا ہے آدمی.
گھر مسجد میں نماز ہو گئی، میری آنکھ دیر سے کھلی، اب میں گھر میں نماز پڑھ لوں، تمہیں یقین ہے کہ مسجد میں اور جماعت مجھے نہیں ملے گی یا کسی دوسری مسجد میں بھی میں اب نہیں پہنچ سکتا، پھر گھر پڑھ لو. اچھا یہ ہے کہ بیوی بچوں کو اکٹھا کر کے خود امام بن جاؤ، جماعت کا ثواب بھی حاصل ہو جائے. شیعہ جو ہے، شیعہ کے بھائی 300 کئی قسمیں ہیں، بہرحال جو قرآن کو نہیں مانتے وہ کافر ہیں. کافر کو کافر نہیں کہنا چاہیے، تو غلط بات ہے. کلی آئی الکافرون، قرآن میں نہیں ہے کہ اللہ نے کہا کہ تم اے کافر ہو. سارے ملک میں کچھ لوگ جو ہیں دروازہ بند کر کے کمرے میں بیٹھ کے ذکر کرتے ہیں، کوئی بات ہی چلو ذکر تو کرتے ہیں نا، تمہاری طرح فلم تو نہیں دیکھتے ہیں. فلم دیکھنے والوں پر تمہیں اعتراض نہیں ہے، ذکر کرنے والوں پر اعتراض ہے. کچھ لوگ جو ہیں قرآن کھول لیتے ہیں اور زیارت کرتے رہتے ہیں، یہ بھی ثواب ہے. قرآن کا دیکھنا بھی ثواب ہے، کعبے کا دیکھنا بھی ثواب ہے. کہتے ہیں جی اللہ نے انسان کو تو اشرف المخلوقات بنایا ہے، لیکن ہمارے پاس ہیں کچھ سبز پگڑی والی جماعت ہیں، وہ اپنے آپ کو سگے مدینہ کہتے ہیں. کوئی حرج نہیں، وہ بننا چاہتے ہیں، تمہیں کیا تکلیف ہے؟ اچھی بات ہے، کوئی حرج، تمہیں کیا تکلیف ہے؟ وہ ادب سے کہتے ہوں گے، محبت سے، احترام سے، ورنہ یہ تھوڑے آدمی کہنے سے کتا تھوڑا بن جاتا ہے. لاہور کی بادشاہی مسجد میں کچھ نواد رات ہیں، مجھے نہیں پتا، وہاں جو بزرگ ہیں ان سے پوچھو، مجھے تو یقین نہیں ہے کہ صحیح ہوں. کہتے ہیں جی کہ جب آپ لوگ حوالہ دیتے ہیں تو امام کا حوالہ دیتے ہیں کہ امام ابو حنیفہ نے یہ کہا اور امام احمد ابن حنبل نے یہ کہا، یہ کیوں نہیں کہتے کہ حضور نے یہ کہا؟ اچھا حضور کی بات آپ سمجھ لیتے ہیں خود، ماشاءاللہ، تو پھر تو آپ کو کسی مولوی سے پوچھنے کی ضرورت ہی نہیں. مولوی سے کیوں پوچھتے ہو؟ براہ راست کتاب کھول لو اور پڑھ لو. اگر امام بخاری کی کتاب کھول کے بخاری سے پوچھنا جائز ہے تو امام ابو حنیفہ سے پوچھنا بھی جائز ہے. اگر امام ترمذی کا حوالہ دینا جائز ہے تو امام شافعی کا حوالہ دینا بھی جائز ہے. اگر یہ کہنا جائز ہے کہ جی ترمذی شریف میں یہ حدیث، تو مانا یہ ہے کہ امام ترمذی نے نقل کیا ہے، فرمان تو محمد مصطفیٰ کا ہے. اسی طرح مانا یہ ہوتا ہے کہ امام ابو حنیفہ نے نقل کیا ہے، سمجھا یہ ہے فرمان تو محمد مصطفیٰ کا ہے. بات کو سمجھا کرو نا تم لوگ. میں آپ اس دروازے سے آئے، اس دروازے سے آئے، اگر کعبے میں آ رہے ہیں تو مقصود تو کعبے میں آنا ہے. مانا یہ نہیں ہوتا کہ اللہ کے نبی نے یہ کہا ہے اور امام نے یہ کہا ہے، پھر تو آدمی نبی کا مقابلہ کرے، امام کیسے بن سکتا ہے؟ عقل کی بات کرو. مانا یہ ہوتا ہے کہ بھئی میں جاہل ہوں، لیکن حضور کے فرمان کو امام ابو حنیفہ نے یوں سمجھا، امام احمد بن حنبل نے یوں سمجھا ہے، امام شافعی نے یوں سمجھا ہے، امام مالک نے یوں سمجھا ہے. ان کا زمانہ میرے مدنی کے قریب کا زمانہ ہے، ان کا تقویٰ ہم سے زیادہ ہے، ان کا مقام علم ہم سے زیادہ ہے، لہذا ان کے فہم کو ہم ترجیح دیتے ہیں کہ ان کی بات سمجھائی ہوئی آپ کو پہنچا دیتے ہیں، ورنہ بات تو ان کی ہے، حضور پاک کی ہے. بات کو سمجھا کریں. اگر ایک عورت کو ہر 10-15 دن کے بعد خون آتا رہے، وہ بھئی یہ استحاضہ ہے، بیماری ہے، وہ اپنے حیض کے دن مقرر کر لے، کیونکہ حیض کے دن جو ہے نا 3، کم از کم 3 اور زیادہ سے زیادہ 10 دن، اس سے زیادہ حیض نہیں ہو سکتا. باقی دنوں میں وہ اپنا نماز بھی پڑھے، روزہ بھی رکھے، ہر چیز کرے، وہ استحاضہ ہے، وہ حیض نہیں ہوتا. اگر ہم نے کسی کو 1,00,000 ریال دیا، لیکن ہم نے کہا کہ ابھی نفع ہو تو دینا، تو نقصان ہو تو نہیں، نفع نقصان میں برابر شریک ہوں، نفع ہو تو شریک، نقصان ہو تو شریک، تب بات حلال ہے. یہ تو پھر وہی بات ہو گئی کہ نفع تم نے لے لیا، نقصان ہو جائے تو وہ بھرے. میری بیوی کو بلانا چاہتا ہوں، چاچے کا بیٹا ہے، ماموں کا بیٹا ہے، خالو کا بیٹا ہے، یہ کوئی محرم نہیں. محرم وہ ہوتا ہے جس سے نکاح حرام ہو. اگر پاکستان سے احرام نہیں باندھا، جدے آئے سیدھا مدینہ شریف چلے گئے، کوئی جرمانہ نہیں. ہاں دیکھیں جی، ملک ہمارے ہاں تو ٹھیک لکھا ہے آپ نے، آوان جو ہے مثلا، وہ آوان اور اسی طرح اور بھی بہت ساری کامیں ہیں جو ملک کہلاتی ہیں، تو اصولاً یہی بات ہے کہ یہ لفظ استعمال نہ ہو،
لیکن مجازن تو یہاں جیسے بادشاہ کو بھی ہم کہتے ہیں کہ فلاں ملک کا بادشاہ ہے تو اس کا معنی بھی ملک ہوتا ہے. اللہ مالک الملک ہیں اور ملک الاملاک ہیں, سب کے بادشاہ ہیں. بہتر یہی ہے کہ آپ بھی اس لقب کو استعمال نہ کیا کریں, چونکہ عرب حضرات کو دھوکہ پڑتا ہے. ورنہ ہم جس معنی میں لیتے ہیں ہمارا تو قوم کے معنی میں ہوتا ہے کہ لقب ہے قوم کا, کہ فلاں قوم ملک کہلاتی ہے, بعض قومیں خان کہلاتی ہیں, بعض قومیں جام کہلاتی ہیں, بعض قومیں کوئی اور لقب سے کہلاتی ہیں. تو یہ ہمارے ہاں جو لقب ہیں تو ہمارے ہاں تو یہ معنی نام میں تو استعمال ہی نہیں ہوتا, لیکن یہاں احتیاط کریں تو اچھی بات ہے. ویسے کوئی حرج نہیں, گناہ کوئی نہیں. عرض پر نماز جمعہ فرض ہے, بالکل فرض نہیں, اس کے بجائے زہر پڑے گھر میں. اگر حرم آ جائے پھر جمعہ پڑے گی. میں نے ایک آدمی سے 50 ریال لیے تھے, پتہ نہیں کہ وہ کہاں ہے, خیرات کر دیں. میری